Sisi ke Sinjali Kudus और berkat आप सबको सलाम। खुश हैं? हालेलुया, आमीन आमीन। खुदा के शुक्र अदा करते हैं, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हम खुदा के हुजूर में मौजूद हैं और खुदा के नाम को चलाते हैं। आमीन। प्रेज़ हालेलुया। हालेलुया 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 आमीन आमीन। आज खुदावंद का जिंदा कलाम जो हम सीखने को है, दाऊद की शुक्रगुजारी की दुआ। दाऊद की शुक्रगुजारी की दुआ, इसके बारे में आज सीखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा दूसरा सैमुएल और उसका बाब नंबर 7 है और वर्स 18 से। दूसरा सैमुएल और उसका 7वां बाब और उसकी 18वीं आयत से मैं आपकी तिलावत करूंगा। इसमें लिखा है, तब दाऊद बादशाह अंदर जाकर खुदावंद के आगे बैठा और कहने लगा, ऐ मालिक खुदावंद, मैं कौन हूँ और मेरा घराना क्या है कि तूने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। तो भी ऐ मालिक खुदावंद, ये तेरी नज़र में छोटी बात है थी, क्योंकि तूने अपने बंदा के घराने के हक में बहुत मुद्दत तक का जिक्र किया है, और वो भी ऐ मालिक खुदावंद आदमियों के तरीका पर नहीं। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जन पर खुदावंद की बरकत हो। सबके आमीन। सब लोग बैठ जाए, प्लीज तशरीफ रखें सब लोग। दाऊद नबी शुक्रगुजारी कर रहा है। आमीन। दाऊद नबी दुआ कर रहा है, और कैसी दुआ कर रहे हैं? कहते हैं, खुदावंद तेरा शुक्र करता हूं, क्योंकि वो खुदा के हुजूर बैठ गया, और जब वो खुदा के हुजूर बैठ गया है तो वो खुदावंद की शुक्रगुजारी करता है, क्योंकि खुदा ने उसे सरफराज किया था, खुदा ने उसे बुलंद किया था, खुदा ने उसे जिसके साथ उसकी जंग हुई उस पर खुदावंद ने उसे फतह दिलाई थी। और वो अगर पिछले आयात पढ़े, अगर बाप के स्टार्ट से पढ़ते हैं तो वहां पर बताया गया है कि दाऊद एक बात कहता है, खुदावंद देख, मैं देवदार के घर में रहता हूँ और मैं तेरे लिए घर बनाना चाहता हूँ। नातन को बुलाया गया, जो उस वक्त का नबी था, उसको बुलाया गया और उससे कहा गया, दाऊद ने कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि मेरा घर तो बड़ा आलीशान है, मैं तो बड़े अच्छे घर में रहता हूँ, मगर खुदावंद का जो संदूक है वो खैमे में पड़ा हुआ है, और मैं चाहता हूँ कि खुदा के लिए एक हैकल बनाई जाए। और उसने कहा कि दाऊद ने जब उसे सवाल किया, उसे बताया, तो उसने नातन ने जवाब दिया कि जो तू चाहता है वो कर। आमीन। सो मेरे चीजों, जब हम एक अच्छी सोच रखते हैं ना, तो फिर खुदा हमारी फेवर करता है। आमीन। जब हमारी अच्छी सोच होगी तो फिर खुदा हमारे साथ होगा, और अगर हमारी सोच अच्छी नहीं होगी तो फिर हमें खुदा की तरफ से भी जो है वो लानत मिलती है, और दुनिया की तरफ से भी लानतें मिलती हैं। ऐसे ही है हालेलुया, ऐसे ही है। और अगर हम अच्छे हैं तो फिर खुदा हमारी सोच को जो है वो डेवलप करता है, खुदा हमारी और ज्यादा फेवर करता है कि ये मेरा बंदा जो है एक अच्छी पॉजिटिव सोच के साथ चल रहा है, इसलिए इसे और ज्यादा
सरफराज किया जाए। और दाऊद हर बात को जब कंप्लीट कर चुका है तो फिर खुदा के हुजूर बैठ गया, शुक्रगुजारी की दुआ करता है। ये शुक्रगुजारी की दुआ है उसकी, और वो शुक्रगुजारी की दुआ ये है, कहता है कलाम मुकद्दस में लिखा गया, तब दाऊद बादशाह अंदर जाकर खुदावंद के आगे बैठा और कहने लगा, ऐ मालिक खुदावंद, मैं कौन हूँ और मेरा घराना क्या है कि तूने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है। जो लोग बुलंद हो जाते हैं, जो लोग सरफराज हो जाते हैं, जो लोग गरीब होते हैं, जब वो अमीर हो जाते हैं तो उन्हें कैसी दुआ करनी चाहिए? कैसी दुआ करनी चाहिए? अपने आप पे फख्र करना चाहिए या खुदा पे फख्र करना चाहिए? दाऊद इस बात को बयान करता है, वो अपनी जो है अपनी वडियाई नहीं कर रहा, वो अपनी तारीफ नहीं कर रहा, बल्कि वो खुदावंद की शुक्रगुजारी कर रहा है। कहता है, मैं और मेरा घराना क्या है? हम कुछ नहीं है। वो कहता है, मैं कुछ नहीं हूं, मेरा घराना कुछ नहीं है, तूने मुझे और मेरे घराने को इस कदर बुलंद कर दिया है, सरफराज कर दिया है। ज़बूर जब 91 हम पढ़ते हैं तो वो क्या कहता है? अखियां चुकना महवल पहाड़ा, 121 ज़बूर जो है वो कहता है, अखियां चुकना महवल पहाड़ा, मदद रही मैं। तो जब वो अपनी आंखें अपने खुदा की तरफ बुलंद करता है तो इसका मतलब है कि उसकी मदद जो है वो खुदा की तरफ से आती है, सरफराजी भी उसे खुदा ने दी, इसलिए वो खुदा की शुक्रगुजारी करता है कि खुदावंद, मैं और मेरा घराना कुछ नहीं है, इस काबिल नहीं थे जिस काबिल तूने मुझे कर दिया, क्योंकि मैं तो भेड़ बकरियां चराने वाला शख्स था। मैं तो, मुझे तो इस बात का इल्म भी नहीं था कि बादशाह की जिंदगी कैसी होती है। मुझे तो इस बात का इल्म नहीं था कि बादशाह जो है उनके महलों के अंदर क्या कुछ लगा होता है। आमीन, हालेलुया। वो इस बात पे जो है वो हैरान है और इस बात की शुक्रगुजारी करता है। कहता है, मैं और मेरा घराना कुछ नहीं है। मुझे तो इस बात का इल्म भी नहीं था, मैं तो एक भेड़ बकरियां चराने वाला, गंदे कचैले मैले कपड़े पहनने वाला, और पहाड़ों के अंदर जहाँ कहीं मेरी भेड़ों को जरूरत होती कि उन्हें अच्छा चारा मिल जाए, मैं उन्हें वहां पर उनको लेकर जाता, और खुले आसमान के नीचे मैं पड़ा रहता। मुझे तो इस बात का इल्म भी नहीं था कि बादशाह जो है वो कैसी जिंदगी बसर करते हैं। मैं और मेरा घराना कुछ नहीं है। आज हम अच्छे घरों में रहते हैं, आज हम अच्छे मकानों में रहते हैं, आज हम अच्छे बिस्तर पर सोते हैं, अच्छे बेड हैं, हमारे लिए एक अच्छी सहूलत है, फ्रिज है, उस वक्त फ्रिज नहीं होते थे, हर चीज हमारे पास है, कितनी सहूलियात हैं, और इसके लिए हमें किसकी शुक्रगुजारी करनी चाहिए? किसकी शुक्रगुजारी करनी चाहिए? और अगर हमारे हमसे ये छीन लिया जाए या हमसे ये सब कुछ ले लिया जाए तो फिर भी शुक्रगुजारी करनी है, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है, दुख में रहो या सुख में रहो, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते रहो। लेकिन खुदा जो चीज दे देता है ना वो वापस नहीं लेता, ये एक बात कंफर्म है। हालेलुया। जो खुदा देता है ना वो वापस नहीं लेता, और जो इब्लीस देता है ना वो उसकी डिमांड करता है वापस लेने की। शायद आपको इस बात का तजुर्बा हो या ना हो, अगर कभी कोई औलाद उसकी तरफ से मिल जाए ना, कोई औलाद बुजुर्ग दे देते हैं, बापे दे देते हैं, हालांकि औलाद खुदावंद की तरफ से ही मिलती है, मगर वो अपना तसल्लुत जमाते हैं, वो कहते हैं जी हमने ये किया और ये औलाद उसको मिली। और जब वो औलाद मिल जाती है तो फिर वो क्या करते हैं, फिर वो जब कभी चाहते हैं उस घराने को बुलाना चाहते हैं तो वो उस बच्चे को बीमार कर देते हैं, और फिर घर वाले फौरन भागे जाते हैं बाबा जी के पास, बाबा जी इसको पता नहीं क्या हो गया, इसको ठीक कर दें। आपको तजर्बा है कि नहीं है? लेकिन मुझे बहुत तजर्बा है इस बात का, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को, बहुत सारी फैमिलीज को इस तरह देखा है।
اور جب وہ جاتے ہیں بابا نے صرف ہاتھ ہی پھیرتے ہیں، نہیں بچہ ٹھیک ہو جائے گا، بچہ اسی وقت ٹھیک ہو جاتا ہے، اور پھر وہ شکر گزاری یا کچھ نہ کچھ دے کے آتے ہیں بابا جی کو، تو وہ بس سب ٹھیک ہے۔ مگر خدا ایسا نہیں کرتا، ہمارا خدا ایسا نہیں ہے۔ آمین، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ ہمارا خدا ایسا نہیں ہے، ہمارا خدا ایسا نہیں کرتا۔ ہمارا خدا جو سکھ دیتا ہے اس میں غم نہیں ملاتا، اور جو خوشی دیتا ہے وہ عمر بھر کی دیتا ہے۔ میرے سیسو، اگلی آیت جو لکھی گئی ہے اس میں لکھا ہے تو بھی اے مالک تو بھی اے مالک خداوند، یہ تیری نظر میں چھوٹی بات تھی، کیونکہ تو نے اپنے بندہ کے گھرانے کے حق میں بہت مدت تک کا ذکر کیا ہے، اور یہ بھی اے مالک خداوند آدمیوں کے طریقہ پر نہیں۔ خداوند نے ایک وعدہ کر دیا داؤد کے ساتھ، اس نے کہا کہ تیرے گھرانے سے کبھی بادشاہی نہیں چھوٹے گی، کبھی تخت نہیں جاتا رہے گا، تیرے گھرانے کو نسل در نسل تخت پر بٹھایا جائے گا۔ آمین، آمین۔ اور یہ اس بات کی شکر گزاری کرتا ہے، کہتا ہے خداوند تیرے لیے یہ چھوٹی بات ہے لیکن میرے لیے یہ بہت بڑی بات ہے۔ آمین۔ کیا ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کی چھوٹی چھوٹی نعمتوں کے لیے، اس کی چھوٹی چھوٹی برکات کے لیے جو ہماری زندگیوں میں کرتا ہے؟ ہمارے بچے پاس ہو جائے شکر گزاری کریں، اس کا برتھ ڈے آ گیا شکر گزاری کریں، ہم جاب پہ گئے ہیں گھر واپس آئے ہیں شکر گزاری کریں، تندرستی کے ساتھ آ گئے ہیں، رات کو سوئے ہیں صبح اٹھے ہیں شکر گزاری کریں کہ خدا نے ہمیں جو ہے وہ رات بھر ہماری حفاظت کی ہے اور صبح اٹھے ہیں، خدا میں تیرا شکر ہو۔ آمین، آمین۔ بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ خدا جو داؤد ہے اسی بات کی شکر گزاری کرتا ہے، کیونکہ وہ شکر گزاری اس بات کی کرتا ہے کیونکہ اس کا کوئی پہچان نہیں تھی، داؤد کی کوئی پہچان نہیں تھی۔ جس طرح آج آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو جس طرح پادریوں کو لوگ جانتے اس طرح آپ لوگوں کو نہیں جانتے، ایسا ہی ہے، لیکن پھر بھی خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا نے ہمیں زندہ رکھا ہے۔ اور جب آپ خدمت میں آ جاتے ہیں، جب آپ وہاں سے اٹھتے ہیں اور پھر اسٹیج پہ آ جاتے ہیں، جب خدا آپ کی پہچان بنا دیتا ہے تو اس کے لیے ہمیں شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح داؤد شکر گزاری کرتا ہے، داؤد ہر بات میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہے، اور وہ اس بات کی شکر گزاری بڑے ہی خوبصورت انداز میں کرتا ہے۔ کہتا ہے زبور 4 آج ہم نے گایا ہے، اور اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ جدو تینو پکارا میں تو سن سچائی دے رہا۔ وہ کہتا ہے جب بھی ہم پکارے خداوند ہماری دعا کو سنا، ہم جب بھی خدا کو پکاریں گے ہمارا خدا ہماری دعا کو سنے گا۔ سوری میرا گلا خراب ہے تھوڑا سا، اس لیے ڈسٹربنس ہو رہی ہے، لیکن میرے چیزوں خدا جو ہے وہ بھلا خدا ہے، خدا وعدوں کا سچا خدا ہے، خدا پیار کرنے والا خدا ہے، خدا کسی گنہگار کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ ٹاپک بڑا زبردست ہے، لیکن کلام مقدس میں آگے دیکھتے ہیں، اگر آپ 20ویں آیت اس کی دیکھیں، اور وہ لکھا ہے اور داؤد تجھ سے اور کیا کہہ سکتا ہے، کیونکہ اے مالک خداوند تو اپنے بندہ کو چاہتا ہے، جانتا ہے، تو نے اپنے کلام کی خاطر اور اپنی مرضی کے مطابق یہ سب
بڑے کام کیے تاکہ تیرا بندہ ان سے واقف ہو جائے۔ خدا نے اپنے نام کی خاطر یہ سارے کام داؤد سے کروائے تھے۔ اب لوگ جو ہے نا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ پہ چلتے ہیں، تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ ابراہم سے پہلے لوگ خدا کو نہیں جانتے تھے، لوگ اس بتوں کی پوجا کرتے تھے، لوگ بتوں کی پرستش کرتے تھے، اور پھر خدا نے کہا کہ یہوہ کے نام کو بھی جو ہے وہ پکارا جائے، خدا کے نام کو بھی پکارا جائے۔ اور پھر ابراہم کو بلایا گیا اور اسے کہا کہ تم میری قوم بنے گا اور تجھ میں سے ایک قوم جو ہے وہ نکلے گی اور وہ میری قوم ہوگی، کیونکہ بہت ساری قومیں تھیں اس وقت بسی ہوئی تھی، خدا کا نام اس وقت بھی لیتے تھے لیکن اتنا زیادہ نہیں لیا جاتا تھا جتنا خدا چاہتا تھا۔ لوگ نام لیتے تھے لیکن اس طرح نہیں لے رہے تھے، اور خدا چاہتا تھا میری اپنی قوم ہو جو میری عبادت کرے، جو میرے آگے سجدہ کرے، جو میرے لوگ ہوں، جن کو میں کہوں کہ یہ میری قوم ہے۔ اور پھر خدا نے ابراہم کو چنا اور پھر اس میں سے ایک قوم بنی اور جو یہوہ کے نام کی عبادت کرے۔ آمین۔ میرے عزیزو، آج میرا گلا تھوڑا ڈسٹرب کر رہا ہے، اس لیے شاید مجھے میں اپنے ٹاپک کو صحیح طریقے سے بیان نہیں کر پا رہا، کیونکہ جب انسان تندرست نہیں ہوتا تو اس وقت جو ہے وہ ہر چیز بیان نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگ خدا کی بات کریں۔ آمین۔ اور جس طرح داؤد شکر گزاری کرتا ہے آپ شکر گزاری کیا کریں۔ آج اگر ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو یقین جانیں کہ شکر گزاری کے ذریعے سے گھروں میں برکتیں آتی ہیں۔ آپ کے گھرانوں میں برکات اس وقت آتی ہے جب آپ شکر گزاری کرتے ہیں۔ ہر بات میں خدا کی شکر گزاری کیا کریں۔ آپ کے بچے تندرست ہیں، اس کی شکر گزاری کریں۔ آپ کا شوہر آپ سے پیار کرنے والا ہے، شکر گزاری کریں۔ آپ کی بیوی آپ سے پیار کرتی ہے، شکر گزاری کریں۔ آمین۔ ہلیلویا۔ اس لیے میرے عزیزو، داؤد کی طرح بن جائیں۔ اگر داؤد کا نام آج بڑے اچھے انداز سے لیا جاتا ہے تو آپ کا نام بھی بڑے اچھے انداز سے لیا جا سکتا ہے۔ آپ کو بھی لوگ کہیں گے رفاقت بھائی آپ کا کیا حال ہے، آپ بڑے اچھے ہیں، آپ بہت خدا سے پیار کرنے والے ہیں۔ کیوں لوگ کہیں گے؟ کیونکہ آپ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، آپ خدا سے جڑے ہوئے ہیں، آپ خدا سے پیار کرتے ہیں، آپ خدا کی ہر ایک اس نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں جو آپ کو دی گئی ہے۔ ایک شکر گزاری آپ کے پاس ہے، آپ کے پاس گاڑی ہے، موٹر سائیکل ہے، وہ آپ کو لے کے جاتی ہے، لے کے آتی ہے، شکر گزاری کرتے ہیں۔ آمین۔ کیونکہ وہ شکر گزاری اس لیے ہے کہ اس میں کوئی پرابلم نہیں آتی ہے آپ کے آگے اور جانے میں۔ کبھی آپ نے اس بات کی شکر گزاری کی ہے؟ کبھی آپ نے اپنی بائک پہ ہاتھ رکھ کے دعا کی ہے؟ کتنے لوگ ہیں جو اپنے گھر کی چیزوں پہ ہاتھ رکھ کے دعا کرتے ہیں؟ آپ کے گھر میں فریج ہے، آپ اس پہ ہاتھ رکھ کے دعا کرتے ہیں، تیرا شکر ہو۔ آپ کی اولاد، آپ نے کبھی اپنی اولاد کے ہاتھ پہ سب پہ ہاتھ رکھ کے دعا کی ہے؟ خداوند تیرا شکر ہو کہ نے مجھے اولاد دی ہے۔ جب آپ یقین جانیں، جب آپ اپنی اولاد کے سر پہ ہاتھ رکھ کے دعا کریں گے نا تو آپ برکت پائیں گے۔ اور بچے کبھی بھی اپنی راہ سے نہیں ہٹیں گے، کیونکہ کلام مقدس میں وہ بات لکھی ہے، اپنے بچے کی اس راہ پر تربیت کر جس پر اس نے جانا ہے۔ اور جب آپ بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ کے دعا کریں گے نا، آپ کہیں گے نا کہ میرا بچہ یہ بنے، میرا بیٹا میری بیٹی یہ بنے، یہ خاتمہ بنے، یہ انجینئر بنے، یہ آئی ٹی کی اسپیشلسٹ بنے،
یہ بیوروکریٹ بنے. جب آپ دعا کریں گے نا تو یقیناً آپ کے بچے اس لیول پہ جائیں گے. آمین. لیکن جب آپ دعا ہی نہیں کریں گے, بہت سارے ماں باپ ہیں, اب تو بہت چینج ہو گیا ہے. بچے نے پڑھنے جانا اسکول تو ماں نے کچھ گالا کر دیا کہ تو جانا نہیں اسکول, تو دعا نہیں کرنی بلکہ انہوں نے گالا کر کے کرانا, لیکن انہوں نے پوچھنا بھی نہیں. اس لیے بچے بگڑے ہوئے ہیں. بچے آپ کا سرمایہ ہے, آپ یقین جانیں, اس بات کو آپ ریلائز کریں. بچے آپ کا سرمایہ ہے. جس طرح تسی پیسہ کماتے جا بڑی قدر کر دے پیسے کی, اس نے اپنے بچے کی قدر کرے گا. آمین آمین. بچوں کی قدر کریں گے تو آپ یقین جانے آپ برکت پائیں ماں باپ کے لیے. ابھی ہم سیمینار رکھنے والے ہیں, فیملی سیمینار, خاندانی سیمینار, اور جب یہ سیمینار ہوگا تو اس میں ہم سب کو انوائٹ کریں گے. جتنے بھی پیرنٹس ہیں, ان کے بچے ہیں, وہ سب آئیں گے تاکہ ان کو ایک بھرپور طریقے سے ایک اچھی غذا دی جا سکے, اور کس طرح اپنے فیملی کی کیئر کرنی ہے وہ بتایا جا سکے کہ آپ اپنے بچوں کے لیے, آپ اپنی فیملی کے لیے کیا کچھ کر سکتے ہیں. اپنی فیملی کے لیے آپ کیا کچھ جو ہے وہ کر سکتے ہیں, اور اپنی فیملی کو کس طرح ٹیک کیئر کر سکتے ہیں. آمین. پلیز اس دن کو مس نہ کیجیے گا, کیونکہ ہم وہ دن جلد اناؤنس کریں گے اور آپ نے اس میں آنا ہے, سب نے آنا ہے. سو خدا اس کلام میں ضلع سے ہم سب کو بڑی برکت دے. آمین.